صلى الله عليه وآله وسلم. يا سيدي ارحم لنا، يا سيدي ارحم لنا. الله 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 الله. إن الديار ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم. بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم. الله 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 الله. ما وجهه شمس ضحى، من خده بدر الدجى. ما وجهه شمس ضحى، من خده بدر الدجى. من ذاته نور الهدى، من كفه بحر الهمم. الله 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 الله. قرآنه برهاننا، نسخا لأديان مضت. قرآنه برهاننا، نسخا لأديان مضت. إذ جاءنا أحكامه، كل الصحف صار العدم. الله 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 الله. أكبادنا مجروحة من سيف هجر المصطفى. أكبادنا مجروحة من سيف هجر المصطفى. طوبى لأهل بلدة فيها النبي محتشم. الله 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 الله. يا رحمة للعالمين،
أنت شفيع المذنبين يا رحمة للعالمين أنت شفيع المذنبين أكرم لنا يوم الحزين فضلا وجودا والكرم الله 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 يا رحمة للعالمين أدرك لي زيد العابدين يا رحمة للعالمين أدرك لي زين العابدين محبوس أيدي الظالمين في الموكب والمزدحم الله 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 صلى الله عليه وآله وسلم هي مجھ کو دربار میں حاضر ہوں آقا مدینے سے حاضر ہو آقا آپ کے در پر یہی ہے آرزو میری دیرینا یا صحت عطا کر دیجئے حسنین کا صدقہ یہی ہو میں
پیارا مدینہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ عالی نسب پارسا باصفا انتخاب خداوند جود و سخا مہجبی دل خوش ادا خوش لقا آپ اشراف عالم کے ہیں پیشوا آپ عبداللہ ہیں والد مصطفیٰ نور احمد جبی میں جو تھا ذوف شام بھیجتے تھے سلام آپ پر بے گمان کوہ اشجار چشمی زمین آسمان آپ عالی نسب پارسا باصفا آپ عبداللہ ہیں والد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ رتبہ تیرا سیدہ منا وہ رتبہ تیرا سیدہ منا نور ہے آپ کا سیدہ منا سارے نبیوں کا سلطان و سردار ہے سارے نبیوں کا سلطان و سردار ہے آپ کا لاڈلا سیدہ آمنا آپ کا لاڈلا سیدہ آمنا سیدہ آمنا سیدہ آمنا از ازل تا ابد پاک ہی پاک ہے از ازل تا ابد پاک ہی پاک ہے سب گھرانا تیرا سیدہ آمنا سب گھرانا تیرا سیدہ آمنا نور ہے آپ کا سیدہ آمنا وہ رتبہ تیرا سیدہ آمنا نور ہے آپ کا سیدہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مصطفیٰ پر فدا خدیجہ ہے مصطفیٰ پر فدا خدیجہ ہے مالک دو سرا خدیجہ ہے مصطفیٰ پر فدا
خدیجہ ہے، ان کا سر تاج تاج نبیوں کا، ان کا سر تاج تاج نبیوں کا، دین حق کی ضیا خدیجہ ہے، دین حق کی ضیا خدیجہ ہے، مصطفیٰ پر فدا خدیجہ ہے، سب سے پہلے حضور کو مانا، سب سے پہلے حضور کو مانا، نور راہ خدا خدیجہ ہے، نور راہ خدا خدیجہ ہے، مصطفیٰ پر فدا خدیجہ ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ارفع اعلی بالا ہے مقام عائشہ، مقام عائشہ، احترام مصطفیٰ ہے احترام عائشہ، احترام عائشہ، ایک مرکز پر سمٹ جاتی ہیں ماں کی عظمتیں، ایک مرکز پر سمٹ جاتی ہیں ماں کی عظمتیں، جب بھی آتا ہے لب مومن پہ نام عائشہ، نام عائشہ، ان کی عصمت کی گواہی دیتی ہے سورہ دیتی ہے سورہ نور، ہو گیا قرآن میں ظاہر دوا میں عائشہ، دوا میں عائشہ، ارفع اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت حمزہ، حضرت حمزہ، سید الشہداء، سید الشہداء، کاشف الکرب ہے بفضل خدا، مزار انور ہی نہیں بس جنت، مزار انور ہی نہیں بس جنت، احد سارا ہے جنت الماوی، احد سارا ہے جنت الماوی، بھیک مل جائے در
پہ حاضر ہے، بھیک مل جائے در پہ حاضر ہے، فخر ادنا گدائے کوئے شما، فخر ادنا گدائے کوئے شما، حضرت حمزہ سید و شہداء، کاشف الکرب ہے بفضل خدا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب اس سے بڑھے گے کیا ہوگی، تعریف کرتے تھے نبی، تعریف کرتے تھے اس کا، ولایت کا وسیلہ ہے، ولایت کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. چمن کو ناز ہے جس پر، وہی گلاب ہے آپ، نگاہ سرور عالم کا انتخاب ہے آپ، نگاہ سرور عالم کا انتخاب. جواب جس کا نہیں ہے وہ لا جواب ہے آپ، جواب جس کا نہیں ہے وہ لا جواب ہے آپ، عروس عظمت دی کے لیے شباب ہیں آپ. چمن کو ناز ہے جس پر، وہی گلاب ہیں آپ، حضور آپ کی رائے کو کر رہے ہیں قبول، حضور آپ کی رائے کو کر رہے قبول، کے بارگاہ الہی میں مستجاب ہیں آپ. چمن کو ناز ہے جس پر، وہی گلاب ہیں آپ، نگاہ سرور عالم کا انتخاب ہے آپ. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. عاشق خیر الورا عثمان ہے، جان سارے مصطفیٰ عثمان ہے، عاشق خیر الورا عثمان ہے، کیوں بغیر مصطفیٰ کرتے طواف، کیوں بغیر مصطفیٰ کرتے
طواف جب کہ یار با وفا عثمان ہے، جب کہ یار با وفا عثمان ہے، عاشق خیر الورا عثمان ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محمد کی عظمت کا دم بھرنے والا میں ہوں یا علی کرنے والا، میں ہوں یا علی کرنے والا، میں ہوں یا علی کرنے والا، محمد تو دنیا میں شان جلی ہے، محمد کا دل بند مولا علی ہے، علی ہے محمد پہ مر مٹنے والا، میں ہوں یا علی کرنے والا، میں ہوں یا علی کرنے والا، جو کعبہ مقام ولادت ہے اس کا تو مسجد مقام شہادت ہے اس کا، وہ اللہ کے گھر میں ہے گھر کرنے والا، میں ہوں یا علی کرنے والا، میں ہوں یا علی کرنے والا، میں ہوں یا علی کرنے والا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔
وسلم. فاتح الشام سيدا زينب روح اسلام سيدا زينب فاتح الشام سيدا زينب کانپتی ہے یزیدیت سن کر کانپتی ہے یزیدیت سن کر آپ کا سیدہ زینب آپ کا نام سیدہ زینب فتح شام سیدہ زینب رب اکبر کا ہے برائے علی رب اکبر کا ہے برائے علی انرا سیدا زینب ایک انرا سیدا زینب روح اسلام سید زینب فتح شام سیدہ زینب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مروت کا بانی حسن ابن حیدر بہار معانی حسن ابن حیدر مروت کا بانی حسن ابن حیدر جوانان جنت کا سردار ہوگا جوانان جنت کا سردار ہوگا وہ زہرا کا جانی حسن ابن حیدر وہ زہرا کا جانی حسن ابن حیدر رسول امی کی شبیہ ہے مبارک رسول امی کی شبیہ ہے نبی کی نشانی حسن ابن حیدر نبی کی نشانی حسن ابن حیدر
صلى الله عليه وآله وسلم. کونین میں بلند ہے رتبہ حسین کا، بے مثل ہے جہان میں کنبہ حسین کا، فرش زمین سے عرش تک شہرا حسین کا، سلطان دو جہان ہے نانا حسین کا، سلطان دو جہان ہے نانا حسین کا، کونین میں بلند ہے رتبہ حسین کا، صلى الله عليه وآله وسلم. شہ سوار کربلا کی، شہ سواری کو سلام، نیز پہ قرآن پڑھنے والے قاری کو سلام، دل کے ٹکڑے کر کے رخصت آپ خیمے میں رہی، حضرت زینب تمہاری پردہ داری کو سلام، حضرت زینب تمہاری پردہ داری کو سلام، مسکرا کے رنگی شباب اکبر و قاسم تمہاری جان ساری کو سلام، اکبر و قاسم تمہاری جان ساری کو سلام، نیز پہ قرآن پڑھنے والے قاری کو سلام، نادی علیم مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب،
وكل هم وغم سينجلي بعزمتك يا الله. وبنبوتك يا سيدي يا رسول الله، وبولايتك يا علي يا علي يا علي، لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة: المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. وبسوم ودي نويت من شهر رمضان، اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله، وبارك وسلم. يا شاه جيلا يا شاه جيلا يا شاه جيلا، سقاني الحب كاسة الوصال، فقلت لخمرتي نحوي تعالي، سعت ومشت لنحوي في كؤوس، فهمت بسكرتي بين الموالي، فقلت لصائر الأقطاب لموا بحالي وادخلوا أنتم رجالي، وهموا واشربوا أنتم جنودي، فساقي القوم بالواف ملالي، شربتم فضلتي من بعد سكري، ولا نلتم علوي واتسالي، مقامكم العلا جمع ولكن مقامي فوقكم ما زال علي، أنا في حضرة التقريب وحدي يصرفني وحسبي ذو الجلال، أنا البازي واشهب كل شيء، ومن ذا في الرجال يعطي مثالي، كسانيخ العطم بطراز عزم وتوجني بتيجان الكمال، وأطلعني على سر قديم، وقلدني وأعطاني سؤالي. يا شاه جيلا يا شاه جيلا يا شاه جيلا، وولاني على الأقطاب جمعا فحكم نافذ في كل حالي، فلو ألقيت سري في بحار لسار الكل غورا في الزوالي، ولو ألقيت سري في جبال لدقت واختفت بين الرمال، ولو ألقيت سري فوق النار لخمدت والتفت من سر حالي، ولو ألقيت سري فوق ميت لقام بقدرة المولى تعالي، وما منها شهور أو دهور تمر وتنقضي إلا أتالي، وتخبرني بما يأتي ويجري وتعلمني، فاقصر عن جدالي مريديهم وطب واشتح وغني، وافعل ما تشاء فالاسم عالي، مريدي لا تخف الله ربي، أعطاني رفعة نلت المنالي، طبوا لي في السماء والأرض دقت وشوس السعادة قد بدالي،
بلاد الله ملك تحت حكمي وقتي قبل قلبي قد سفالي نذرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصالي درست العلم حتى صرت قطبا ونلت الصعد من مولى الموالي يا شاه جيلا يا شاه جيلا يا شاه جيلا فمن في أولياء الله مثلي ومن في العلم والتشريف حالي رجالي في هواجرهم سيموا وفي ظلم الليالي كاللآلي وكل ولي له قدم وإني على قدم النبي بدر الكمال نبي هاشمي مكي حجازي وجدي به نلت الموالي مريدي لا تخف واشل فإني عزوم قاتل عند القتال أنا الجيلي محيي دين لقبي وأعلامي على رأس الجبال أنا الحسني والمخضع مقامي وأقدامي على عنق الرجال وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمال تقبلني ولا تردد سؤالي أغثني سيدي انظر بحالي يا شاه جيلا يا شاه جيلا يا شاه جيلا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اے ہمارے غفار اور کریم مالک تلاوت قرآن مجید قصیدہ بردہ شریف نعت پاک مناقب عالیہ اور قصیدہ غوثیہ قبول فرما اے میرے اور ہم سب کے مہربان مولا ہماری اور تمام کلمہ گویان کی بخشش فرما دے اے ہمارے غفار پروردگار تو نے گزرے ہوں کی بخشش کا وعدہ تو فرمایا ہے ان کے درجات بھی بلند فرما دے اے رب ذوالجلال صبح کی روشنی دیکھتے ہیں تو تیری قدرت کے جلوے نظر آتے ہیں اے ہمارے پروردگار ہمیں نور ایمان صبر و شکر قناعت اور توکل عطا کر دے اے کن فیکون کے مالک ہمیں صحت و عافیت خیر و برکت راحت و سکون امن اور چین عطا فرما دے اے رب کریم بیماروں کو شفا زخمیوں کو صحت عطا کر دے مصائب و آلام سے نجات رزق کی برکات اور مسافروں کو خیریت سے اپنی منزل تک پہنچا دے اے اللہ لاپتہ افراد کو گھروں کی راہ دکھا دے اے پروردگار عالم بے گناہ قیدیوں کو چھٹکارا عطا کر دے میرے مولا گناہگاروں کو معافی دے دے ناجائز مقدمات میں پھنسے ہوں کی مدد فرما دے اے پروردگار عالم ایسا رزق دے جو تیری راہ میں خرچ ہو سکے اے میرے مولا ایسی صحت دے جو تیری عبادت میں استعمال ہو اے ہمارے رحیم اور کریم پروردگار بے اولادوں کو پاکیزہ اولاد نصیب کر دے بچوں بچیوں کے لیے نیک رشتے عطا کر دے مقروضوں کو قرضوں سے نجات دے دے گھروں میں سکون اور چین عطا کر دے اے پروردگار عالم ہمارے ملک اور قوم کو خوشحالی ہمہ جہت کامیابی اور اقوام عالم پر شایان شان سر بلندی عطا فرما دے اے مہربان پروردگار ظلم و ستم قتل و غارت گری انتشار اور افتراق سے عالم اسلام کو نجات دے کر اتحاد اور عزت نصیب فرما دے اے اللہ ہمیں اپنی اور اپنے حبیب کریم کی سچی محبت اطاعت
اور ملک و قوم کی مخلصانہ خدمت کرنے کی توفیق عطا کر دے۔ اے پروردگار عالم، جب تلک ہماری زندگی ہے ہمیں ایمان پر استقامت، عزت اور کامرانی، اور پھر موت بھی ایمان پر عطا کر کے بے حساب و کتاب بخشش عطا فرما کر جنت الفردوس نصیب فرمانا۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔